अस्सलाम वालेकुम। तैयब सैफ का सलाम आपको पहुँचे। इस वक्त सबसे अहम क्वेश्चन हर एक की ज़ुबान के ऊपर ये है, क्या दुनिया तीसरी आलमी जंग के किनारे पे पहुँच चुकी है? तो इसका जवाब है यस, दुनिया तीसरी आलमी जंग के किनारे पर पहुँच चुकी है और इसका फ़ैसला होगा कि आखिर ये शुरू कब होगी। 2022 में जब रूस ने यूक्रेन के ऊपर हमला किया तो उस वक्त सोचने में आ रहा था, सुनने में आ रहा था, शायद अमेरिका, यूरोप और नाटो जो है बाकायदा तौर पे यूक्रेन के पीछे खड़े हो जाएंगे और रूस जो है सफारती और आलमी तन्हाई का सामना करेगा। लेकिन यूक्रेन को सपोर्ट तो किया गया मगर जंग उस तरीके से शुरू नहीं हुई जैसे कि समझा जा रहा था, जिसके बाद ये जंग आहिस्ता आहिस्ता रवायती जंग के अंदर तब्दील होना शुरू हो गई। तो दुनिया इस जंग को भूल गई। लेकिन उसके बाद पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक शदीद किस्म की झड़प हुई और दोबारा फिर से न्यूक्लियर जंग की जो धमकी थी एक दूसरे को दे दी गई, जिसके बाद आलमी ताकतें बीच में आई और एक जो इंटरनेशनल वार थी या वर्ल्ड वार 3 थी उसका बाकायदा तौर पे ख़ात्मा कर दिया गया और दोनों मुल्कों के दरमियान बाकायदा तौर पे सीज़ फायर करवा दिया गया। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ एक बड़ा हमला देखने को मिला है यूक्रेन की जानिब से कि यूक्रेन ने 117 ड्रोन्स के साथ रशिया के अंदर हमला किया है, जिसके नतीजे में उसके तकरीबन 41 से ज़ायद जो तैयारे थे वो एयरबेसिस के ऊपर खड़े हुए तबाह हो गए, जिससे रूस को शदीद नुकसान पहुंचा है। और कहा यह जा रहा है कि जब से ये जंग शुरू हुई है ये यूक्रेन का सबसे मौसर हमला जो है ये कंसीडर किया जा रहा है। तो इसमें सवाल ये पैदा होता है कि रशिया जो कि पूरी दुनिया को एयर डिफेंस सिस्टम देता है, उसके पास Su-400 Su-500 के उनके पास डिफेंस सिस्टम है, तो उसके बावजूद ये 117 ड्रोन्स जो हैं ये रशिया के अंदर चले कैसे गए? ये बहुत ही अहम सवाल है। इसका जवाब मैं आपको देता हूँ। इसका जवाब ये है कि सिंपल मुख्तलिफ बॉक्सेस बनाए गए थे, व्हीकल बॉक्सेस, ट्रक्स बनाए गए थे। उसके अंदर ये तमाम तर जो ड्रोन्स है इनको रशिया के अंदर मुख्तलिफ एयर बेसिस के करीब खड़ा किया गया था। जैसे ही ये तमाम ट्रक्स जो हैं अपनी अपनी लोकेशन के ऊपर पहुँचे, उन्होंने अपना जो है सिग्नल दिया, जिसके बाद यूक्रेन के अंदर जो बैठे उसके ऑपरेटर्स थे उन्होंने उन तमाम ड्रोन्स को एक्टिव किया और एक्टिव करने के साथ ही जो रशिया की एयर बेसिस थी उसका जो निशाना है वो बनाया गया, जिसके नतीजे में 41 से ज़ायद जो रशियन एयरक्राफ्ट हैं वो तबाह हुए, जिसमें Tu-22M3 और A-50 जैसे बम्बर जेट्स जो हैं इसके अंदर शामिल थे, जिसको रशिया ने ख़ास तौर पर एक बड़ी तबाही करार दिया और ये कहा कि ये खुली दहशतगर्दी है, हम इसका बदला लेंगे। और इसका बदला उन्होंने भरपूर तरीके से लिया और 2022 के बाद रशिया ने अपना सबसे बड़ा अटैक यूक्रेन के ऊपर किया और बैलिस्टिक मिसाइल जिसका नाम है ऑपरेशन, वो मिसाइल जो है वो फायर किया। इस मिसाइल की जो पावर है वो 4000 डिग्री सेल्सियस से ज़ायद जो टेम्परेचर जो है ये फैला सकता है जब ये फटता है, और साथ ही साथ वार हेड्स लेके जाने की भी सलाहियत रखता है। यानी कि यूक्रेन के ऊपर महदूद पैमाने पर न्यूक्लियाई हमला हो चुका है और ये जो मिसाइल ऑपरेशन जो है जहाँ जहाँ लगा है बैलिस्टिक मिसाइल वहाँ पर कंक्रीट, लोहा और स्टील जो है वो लावा बन गया है। इसकी जो वीडियोस हैं वो सोशल मीडिया पे सर्कुलेट कर रही हैं कि रशिया के मिसाइल हमले के बाद यूक्रेन की मुख्तलिफ इमारतें जो हैं वो बिल्कुल पानी की तरह, लावे की तरह जो है वो तबाह होती हुई दिखाई दे रही है। जिसके बाद जो अमेरिका है, नाटो है, वो मुतहर्रक हो चुके हैं और ख़ास तौर पे कहा जा रहा है कि अब जो है बाकायदा तौर पर अटैक जो है वो होना चाहिए। और इसी अटैक के बाद जो तुर्की के अंदर जो ख़ास तौर पे पीस डायलॉग चल रहा था यूक्रेन का और रशिया का, वो डायलॉग जो है वो भी मुतासर हो चुका है। एक दूसरे के ऊपर हमले जो हैं वो शदीद हो चुके हैं, बयानबाजी जो है वो शदीद हो चुकी है, जिसके बाद जो दुनिया है वो तकसीम होती हुई दिखाई दे रही है। अगर हम इसमें बात करते हैं तो 2 ब्लॉक्स बड़े बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसमें एक हम ईस्टर्न ब्लॉक कह सकते हैं, दूसरे को हम वेस्टर्न और यूरोप जो है ब्लॉक वो कह सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आखिर ईस्टर्न ब्लॉक के अंदर यानी कि रशिया के साथ कौन कौन से ममालिक जो हैं वो खड़े होते हुए दिखाई देते हैं या उसका भरपूर जो है वो साथ देते हुए दिखाई देते हैं। नंबर 1 रशिया ख़ुद है, चाइना है, ईरान है, नॉर्थ कोरिया है, सीरिया है और बेलारूस जो है बाकायदा तौर पे रशिया का साथ देते हुए दिखाई देते हैं। इसमें बाकी तमाम ममालिक जो है वो ओपनली सामने आएंगे, लेकिन चाइना जो है वो अपनी खामोश हमायत जो है वो रशिया के साथ रखेगा, जबकि ओपनली इस जंग के अंदर
خود نہیں کودے گا، اس کو سفارتی سطح کے اوپر ایڈ فراہم کر سکتا ہے، جنگی ساز و سامان کے حوالے سے اپنی ایڈ جو ہے فراہم کر سکتا ہے، لیکن باقاعدہ طور پہ خود جو ہے اس جنگ کا حصہ نہیں بنے گا، کیونکہ اس کی اسٹم اکانومی جو ہے وہ بہت تیزی کے ساتھ ترقی کرتی ہوئی جا رہی ہے۔ اگر چائنا جو ہے اس تمام تر صورتحال کے اندر براہ راست کودتا ہے تو اس کی جو ترقی ہے اس کو ایک سٹاپ جو ہے وہ لگ سکتا ہے، جس کا کم از کم چائنا جو ہے متحمل نہیں ہو سکتا۔ دوسری جانب کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو دوسری جانب جو یورپین بلاک ہے یا امریکن بلاک ہے اس کے اندر کون کون شامل ہوگا، تو اس میں سرفیس یوکرین خود ہے، امریکہ اس کے اندر آئے گا، ناٹو کے تمام تر کنٹریز جو ہیں وہ اس کے اندر آئیں گے، جاپان آ جائے گا، اور ساؤتھ کوریا جو ہے باقاعدہ طور پہ اس جنگ میں کود پڑے گا، جس کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں تقریباً 15 سے زائد ممالک جو ہے آپس میں دستے گریباں ہو جائیں گے، اور پوری دنیا جو ہے ایک دفعہ پھر سے ورلڈ وار 3 کی جانب چلی جائے گی، اور نیوکلیئی اٹیکس جو ہیں اس کے اندر ہو سکتے ہیں، اور خدا نہ خواستہ ان جنگ کا اختتام بھی ورلڈ وار 2 کی طرح ایٹم بم چلا کر نہ کرنا پڑ جائے۔ اس تمام تر صورتحال کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت اور پاکستان آخر کس کی طرف کھڑے ہوں گے، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ چائنا کا برادر ملک ہے، آہنی دوست کہا جاتا ہے، بھائی ممالک کہا جاتا ہے، اور چائنا جو ہے رشیا کو سپورٹ کرتا ہے۔ تو پاکستان اگر ہم دیکھیں تو سلائٹلی ساری صورتحال کے اندر چائنا کی طرف یعنی ایسٹرن بلاک کی طرف جاتا ہوا دکھائی دیتا ہے، لیکن براہ راست جو ہے اس جنگ کے اندر شامل نہیں ہوگا، کیونکہ ایک تو پاکستان اور انڈیا کی حال ہی میں ایک جھڑپ ہوئی ہے، اس کے اندر پوری دنیا کا جو کردار ہے وہ دیکھنے کو ملا کہ انہوں نے اپنے آپ کو غیر جانبدار رکھا۔ تو پاکستان بھی ساری صورتحال کے اندر غیر جانبدار رہے گا، کیونکہ پاکستان کے امریکہ کے ساتھ اور ساتھ ساتھ یورپین کنٹریز کے ساتھ جو دفاعی معاہدے بھی چل رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو ٹریڈ کے معاہدے ہیں وہ بھی چل رہے ہیں، اور پاکستان کا جو سب سے طاقتور روٹ اور جو ایک منافع بخش روٹ ہے وہ بھی یورپ کے روٹس ہی ہیں۔ تو پاکستان یورپ کو بھی ناراض نہیں کرے گا اور چائنا کے بھی مخالفت نہیں کرے گا، بلکہ اس تمام تر صورتحال کے اندر خاموش رہنا جو ہے وہ پسند کرے گا۔ جبکہ دوسری جانب انڈیا جو ہے وہ سامنے نظر آتا ہے، اور انڈیا کیا کرتا ہے کہ انڈیا رشیا کا بڑا ہی اتحادی ہے، ان کے آپس میں دفاعی تعلقات بھی ہیں، لیکن ایک طرف تو دفاعی تعلقات ہیں، دوسری جانب امریکہ جو ہے اس کے ساتھ ہر مشکل وقت میں کھڑا ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ پاکستان اور انڈیا کی جنگ کے اندر انڈیا کو بچانے والا بھی امریکہ ہی تھا، تو اس صورتحال کے اندر انڈیا جو ہے اپنے امریکہ کے ساتھ تعلقات جو ہے کسی صورت بھی خراب نہیں کرے گا، بلکہ بیک فٹ پہ رہے گا، غیر جانبدار رہے گا، بلکہ دونوں ممالک کی آپس میں جو صلح کی کوششیں ہیں ان کو برابر کروانے میں اپنا کردار ادا کرے گا۔ جبکہ اس کے ساتھ ہی ایک تیسرا ملک آ جاتا ہے جو کہ بڑی ہی اہمیت کا حامل ہے، نمبر 1 وہ ناٹو کا بھی ممبر ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ یوکرائن اور روس کی آپس میں صلح کروانے میں بھی بڑا اہم کردار ادا کر رہا ہے، وہ ہے ترکی۔ اس تمام تر صورتحال کے اندر ترکی بھی اپنے آپ کو غیر جانبدار رکھے گا، اور دونوں ممالک کی پہلے بھی صلح کے لیے وہ اپنے پاس بہت ساری بیٹھکیں جو ہے وہ منعقد کروا چکا ہے، تو اس کے بعد وہ مزید متحرک ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ حالانکہ نیٹو جو ہے مکمل طور پر یوکرائن کا ساتھ دیتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے، لیکن ترکی جو ہے اس کے اندر نہیں جائے گا، اور چائنا کے ساتھ رشیا کے ساتھ اپنے جو تعلقات ہیں اس کو برقرار رکھے گا، اور ساتھ ہی ساتھ ان دونوں ممالک کی صلح کروانے کی کوشش بھی کرے گا۔ تو اس وقت دیکھنا ہم نے یہ ہے کہ آخر یہ جو ایک عالمی جنگ چھڑنے کی ایک خطرہ جو ہے الرٹ جاری ہو چکا ہے باقاعدہ طور پہ، اور اس میں وہ تمام ممالک شامل ہیں جن کے پاس نیوکلیئر ہتھیار بھی ہیں سوائے یوکرائن کے۔ تو آخر اس نیوکلیئر جنگ جو ہے اس کو ہم ختم کیسے کر سکتے ہیں، اس کو ہم روک کیسے سکتے ہیں کہ یہ جو نیوکلیئر ہتھیار ہیں یہ کسی صورت نہ چلیں، کیونکہ جو رشیا نے بیلسٹک میزائل فائر کیا ہے اس میں ابتدائی طور پر بہت ہی چھوٹے پیمانے کے اوپر وار ہیڈز جو ہیں وہ شامل کیے گئے ہیں، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے عمارتوں کا ملبہ جو ہے وہ لاوے کے اندر بدل دیا ہے، جس کے بعد ایک خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ رشیا مزید یہ ہتھیار جو ہے وہ استعمال کر سکتا ہے۔ تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ امریکہ، برطانیہ، چائنا، ترکی، بھارت، پاکستان، ان تمام ممالک کو مل کر ان دونوں ممالک کی آپس میں صلح جو ہے وہ فوری طور پر کروا دینی چاہیے۔ حالانکہ اس سے پہلے امریکہ نے ٹرمپ نے کہا تھا خصوصی طور پہ کہ میں ان دونوں ممالک کی جو جنگ بندی ہے وہ کروا دوں گا، لیکن وہ جنگ بندی جو ہے باقاعدہ طور پہ نہیں ہوئی تھی، صرف دونوں ممالک جو ہیں آپس میں اکٹھے ہو کر بیٹھے تھے، مگر ان بیٹھنے کا نتیجہ جو ہے آپ کے سامنے نظر آیا ہے کہ یوکرائن نے اس مذاکرات کے دوران ہی سب سے بڑا حملہ کیا ہے، اور اس حملے کے نتیجے میں رشیا جو ہے وہ پاگل ہو گیا ہے اور باقاعدہ طور پہ اٹیک جو ہے وہ کر رہا ہے۔ اور اب جو دیکھنا یہ ہوگا کہ امریکہ، برطانیہ، چائنا جو ہے اس تمام تر صورتحال کو ڈیفیوز کیسے کرتے ہیں اور پوری دنیا کو عالمی جنگ سے کیسے بچاتے ہیں۔ لیکن اگر صورتحال ایسی ہی رہی تو اپنے آپ کو تیار رکھیں، عالمی جنگ کے اندر
کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور نیوکلیر ہتھیار اگر چلتے ہیں تو اس کا اثر ایک ملک کے اوپر نہیں ہوگا بلکہ تمام ممالک کے اوپر ہوگا۔ تو اس لیے دعا کریں کہ یہ نیوکلیر جنگ جو ہے وہ نہ ہو، اور یہ جو جنگ ہے یہ محدود ہو جائے، اور ان کے درمیان صلح ہو جائے، سیز فائر ہو جائے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔